Assalamu alaikum everyone, this is Fahad and you're watching your own favorite YouTube channel, Speak English with Fahad. Today is 29th of September 2020 and I'm extremely sorry again. As you guys can analyze कि मेरा जो thought है, it's not that good and welcoming as it was in the past sessions. But I'm sorry I'm late just because of this, because I'm going through a very serious, I think that's an infection, throat infection, something like that I'm unable to speak that beautifully as I used to speak in my past. So today's Dawn editorial is about APS Commission report. एक आई है APS के हवाले से जो शायद आपको याद हो कि दिसंबर 16, 2014 में हुआ था, उसके हवाले से ये डिटेल में है. कहते हैं जी is closure even possible for the survivors of the APS massacre and the families of those who lost loved ones on that terrible day. वो क्या कहता है कि ये जो इसका जो क्लोजर है इसका बंद होना ये इवन पॉसिबल है उन सर्वाइवर्स के लिए, वो जो APS मैसकर हुआ यानी जो बड़े पैमाने पे कत्ल किया गया, और उन फैमिलीज़ के लिए जिन्होंने अपने प्यारे जो हैं उन्होंने उनको इस दिन में जो है कुर्बान होते देखा. 147 पीपल, 154 लोग जो हैं इंक्लूडिंग 132 स्टूडेंट, जिनमें 132 स्टूडेंट्स थे, और martyred when militants attacked the army public school in Peshawar on December 16, 1942. 2014 में तकरीबन 154 लोग मारे गए, शहीद हुए जिनमें 132 स्टूडेंट थे जब मिलिटेंट ने अटैक किया आर्मी पब्लिक स्कूल के ऊपर. और वो जो ब्लैक डे था वो था दिसंबर 16, 2014 और ये हुआ पेशावर में. फॉर ऑर्स घंटों तक डिस्ट्रॉट पेरेंट्स, डिस्ट्रॉट का मतलब होता है बहुत हद से ज़्यादा परेशान जो पेरेंट्स थे, उनके हवाले से कहा गया नॉट नोइंग वेदर देयर चिल्ड्रन वर अलाइव और डेड, जिन्हें ये भी इल्म नहीं था कि उनके बच्चे जो हैं वो ज़िंदा हैं या उनकी डेथ हो चुकी है. वर गैदर एट द एंट्रेंस एज सिक्योरिटी पर्सनल फाउट pitched battle through the day with heavily armed assailants inside the premises. वो सारे के सारे जो हैं वो वहाँ पे जमा हुए एंट्रेंस में, जहाँ पे सिक्योरिटी पर्सनल जो हैं वो एक बहुत ही ज़्यादा तादाद में लोगों के साथ जंग में मसरूफ़ रहे पूरे दिन में, और साथ साथ वो हेवली आर्म्ड जो अटैकर्स थे वो उस प्रेमिसेस यानी उस जगह के अंदर घुसे हुए थे. एट द एंड ऑफ इट, जिसके अख्ताम पे सेवरल एरियाज़ ऑफ द स्कूल प्रेजेंटेड सीन्स ऑफ कार्नेज, पर्टिकुलरली द ऑडिटोरियम. ये जो वाक़या जब अपने अख्ताम को पहुँचा तो जो स्कूल के काफ़ी ज़्यादा जो हिस्से थे उन्होंने बड़े ही मैस मर्डर यानी बहुत ज़्यादा तादाद में कत्ल गारत के सीन दिखाए, और ख़ास तौर पे ऑडिटोरियम जो है वो शामिल है. द फैमिलीज़ लॉन्ग एगोनाइजिंग, फैमिलीज़ का जो बहुत ज़्यादा लंबा और ये जो पेनफुल स्ट्रगल है टू हैव देयर वॉइसेस हर्ड, कि उनकी आवाज़ें सुनी जा सकें, एंड देयर बर्निंग क्वेश्चंस आंसर्स, और उनके ये जो क्वेश्चंस हैं उनका जवाब दिया जा सके. प्राइमरली अबाउट द लैप्सेस इन सिक्योरिटी, सबसे पहले कि क्या प्रॉब्लम्स थे, क्या मिस्टेक्स थी, क्या ग्लिचेस थे, क्या फ्लॉज थे सिक्योरिटी में, हैज़ फाइनली बॉर्न फ्रूट. अब जो है फाइनली तौर पे जो है उनकी मेहनत रंग लाई है. ऑन फ्राइडे द रिपोर्ट बाय द जुडिशल कमीशन अपॉइंटेड 2 years ago to inquire into the circumstances surrounding the attacks was furnished before the Supreme Court. फ्राइडे को जो रिपोर्ट है जुडिशल कमिश्नर अपॉइंटेड की 2 साल पहले जो इंक्वायर हुई थी उसके हवाले से जो सर्कमस्टेंसेस थे और इस सराउंडिंग में इस अटैक के, उनको सुप्रीम कोर्ट के सामने पेश किया गया. हाउएवर द 525 pages document contains much information that is unlikely to be of substantial comfort to the families. ताहम अगर देखा जाए तो 525 पेजेस पे मुश्तमिल ये डॉक्यूमेंट जो है उसके अंदर जो इन्फॉर्मेशन है वो सब्सटेंशियल कंफर्मेटर है उन फैमिलीज़ के लिए. इंडीड इट्स फाइंडिंग रिवील हाउ अ फास्टर एंड बेटर कोऑर्डिनेटेड रिस्पांस कुड हैव थ्वाटर्ड द अटैक. ताहम उसमें ये देखा जा सकता है कि इसकी जो फाइंडिंग्स हैं, इसका जो हमें रिज़ल्ट मिला है वो हमें दिखाती हैं कि कितने बेहतरीन और कितने तेज़ कोऑर्डिनेटेड रिस्पांस जो हैं वो इस किस्म के अटैक को फ्रस्ट्रेट कर सकते थे, फेल कर सकते थे या रोकथाम कर सकते थे, और रिजल्टेड इन फ्यूअर डेथ्स, या कम से कम जो डेथ रेट था उसको बहुत ज़्यादा कम कर सकते थे. बेस्ड ऑन स्टेटमेंट फ्राम विक्टिम्स, अगर विक्टिम्स की स्टेटमेंट पे बेस करते हुए फैमिलीज़, पुलिस, ब्यूरोक्रेट्स एंड मिलिट्री पर्सनल, जिनमें फैमिलीज़ शामिल हैं, पुलिस शामिल है, ब्यूरोक्रेट्स शामिल है और मिलिट्री पर्सनल शामिल है, एज वेल एज इट्स ओन ऑब्जर्वेशंस, और जैसे कि इसकी अपनी ऑब्जर्वेशंस हैं. द रिपोर्ट डेल्व्स इनटू द 3-layer सिक्योरिटी प्रोटोकॉल मेंट टू कीप द स्कूल सेफ. ये जो रिपोर्ट है ये इस बात पे पहुंचती है कि 3-layer सिक्योरिटी प्रोटोकॉल जो है इसका मतलब ये है कि स्कूल को सेफ़ रखा जाता. देयर वर द गार्ड्स एट द गेट
گارڈ جو تھے وہ گیٹ کے اوپر موجود تھے. 2 موبائل ویجیلنس ٹیمز ان دا ویسینٹی کے اندر 2 ویجیلنس ٹیم جو ہے وہ موجود تھی. دا کوئک رسپانس فورس اسٹیشن 10 منٹ اوے اینڈ دا پولیس ریپڈ رسپانس فورس فار ڈپلائمنٹ ان دا کنٹونمنٹ ایریا. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ دیکھیں تو اس میں کوئک رسپانس فورس جو ہے وہ صرف 10 منٹ کی دوری پہ تھی، اور جبکہ پولیس ریپڈ رسپانس فورس جو ہے وہ بھی ڈپلائی کی گئی تھی کنٹونمنٹ ایریا میں. 1 MTV جو ہے واز لیوڈ فردر افیلڈ بائی اے سمپل ریکارڈ ٹیکٹک. یہ ایک نارمل سا جو ایک ٹیکٹک تھا، یہ جو ٹیکنیک استعمال کی گئی تھی، ایک empty وین جو تھی اس کو لایا گیا تاکہ وہ جو ہے یہاں پہ موجود جتنے لوگ ہیں ان کو کاکس کر سکے، ان کو اپنی طرف راغب کر سکے، یا کاکس کا لفظی مطلب ہوتا ہے بہلانا پھسلانا. The attackers set alight the vehicle in which they had arrived. اور جو اٹیکرز ہیں وہ اسی وہیکل میں سے نکلے جس میں وہ ارائیو ہوئے تھے. دے enable them to sneak into the school premises from the back wall. انہوں نے کیا کیا، انہوں نے اس کو اس قابل بنایا کہ وہ پچھلی طرف سے جو ہے اسکول کی عمارت میں گھس جائیں. کریٹیکل ایڈوانٹیج، جو ایک بڑا ہی کریٹیکل ایڈوانٹیج تھا، بیکاز دے ٹک اپ دیئر پوزیشنز ان سائڈ بیفور اینی ون واز اویئر این اٹیک واز انڈر وے. کیونکہ انہوں نے کسی کے نالج میں آنے سے پہلے کہ ہم لوگ کوئی اٹیک کرنے جا رہے ہیں وہ لوگ اپنی پوزیشنز سنبھال چکے تھے. The inquiry found it inexplicable that the guards displayed total inertia when the sounds of gunfire were first heard from within. یہ جو انکوائری ہے یہ بڑی ایک اس میں بڑی ایک ان ایکسپلینیبل قسم کی چیز سامنے آئی ہے کہ گارڈز جو وہاں پہ موجود تھے انہوں نے 100% اپنی جو ان ایکٹیویٹی جو ہے اس کو شو کیا جب انہیں گن فائر کی آوازیں سب سے پہلے سنائی دی گئی اس ایریا میں. The victim's parents also questioned why the police were not allowed to enter despite having arrived on the scene. کہ پولیس جو ہے وہ اس کو کیوں اجازت نہیں دی گئی، حتیٰ کہ وہ سین کے اوپر پہنچ چکی تھی اس کے باوجود اس کو اندر جانے کی اجازت نہیں دی گئی. اینڈ ناٹ وتھ اسٹینڈنگ دیٹ دا کمانڈوز ہیڈ ناٹ یٹ ریچ دا سائٹ. اور یہ کیسے عجیب بات ہے کہ کمانڈوز جو ہیں وہ ابھی تک سائٹ پہ نہیں پہنچے تھے. ابو آل دو ان سب سے اوپر اگر آپ دیکھیں دا رپورٹ ریگریٹڈ دا لوکلز ہیڈ پرووائڈیڈ شیلٹر ٹو سم آف دا ٹیررسٹ. اس بات میں یہ رپورٹ پڑھنے کے بعد بڑا ریگریٹ فیل کیا جاتا ہے کہ وہاں کے جو لوکل تھے انہوں نے بیسیکلی پناہ پرووائڈ کی تھی ان ٹیررسٹ کو جو وہاں پہ آئے تھے، دیر بائی فیسیلیٹیٹنگ دیم ان دیئر ایول ڈیزائن. کہ حتیٰ کہ انہوں نے ان کو فیسیلیٹیٹ کیا کہ وہ اپنا یہ جو ایک ان کا جو یہ گھٹیا قسم کا کارنامہ تھا اس کو وہ سر انجام دے سکیں. دس واز اے ٹریجڈی سو مونومینٹل دیٹ اٹ ول لائکلی ریمین فار ایور سیئرڈ ان دا نیشنل کانشیسنیس. یہ جو واقعہ ہوا، یہ ٹریجڈی یہ جو ہوئی ہے یہ اتنی بڑی تھی کہ یہ شاید ہمیشہ ہمارے ساتھ ایک جلنے والے زخم کی طرح ہمارے نیشنل کانشیسنیس میں یہ رہے گی. What happened in its aftermath is equally heartbreaking. اس کے بعد جو ہوا وہ اور بھی دل دہلا دینے والا ہے. The victim families found themselves stonewalled by the authorities when they demanded answer as to why the security apparatus failed the children so completely and when there would be the accountability for that. یہ بات اور زیادہ جو ہے چونکا دینے والی ہے کہ جب وکٹمز کی جو فیملیز ہیں ان کو کیا کیا گیا، ان کو جواب دینے سے بھی منع کر دیا گیا کہ اتھارٹیز کی طرف سے جب انہوں نے کویسچن کیے کہ یہ جو سیکیورٹی اپریٹس ہے یہ اتنی بری طرح سے کیوں فیل ہوا اور ان کے اوپر اکاؤنٹیبلٹی ابھی تک کیوں نہیں ہوئی. سوری فار دیٹ. ایٹ لیسٹ سم آف دیئر کویسچنز ہیو بین آنسرڈ ناؤ. کم از کم ان کے کچھ سوالات کا جواب ابھی دینا چاہیے. سرٹینلی دا سیکورٹی فورسز ہیو فوائلڈ مینی ہینیس پلاٹس. اس میں یقیناً ایسی بات ہے کہ سیکورٹی فورسز جو ہیں انہوں نے کافی زیادہ سخت قسم کے اور خطرناک قسم کے پلاٹس کو جو ہے ہینڈل کیا ہے. بٹ ایز دا اے پی ایس اٹیک ڈیمانسٹریٹ، لیکن جیسا کہ یہ اے پی ایس اٹیک ظاہر کرتا ہے ٹیررسٹ ہیو ٹو بی لکی جسٹ ونس ٹو نیگیٹ دوز ایفرٹس. کہ ٹیررسٹ کو صرف ایک دفعہ ہی لکی ہونا پڑتا ہے وہ اس طرح کی جو حرکتیں ہیں، اس طرح کی کوششیں جو ہیں ان کو انویلیڈیٹ کر سکیں یا نیگیٹ کر سکیں. سو دیٹ واز آل اباؤٹ ٹوڈیز ڈان ایڈیٹوریلز. ویکیبلری کے حوالے سے میں تھوڑا ہائی لائٹ کر دوں گا. فرسٹ ون از میسکر. میسکر کا مطلب ہوتا ہے بہت زیادہ تعداد کے اوپر قتل و غارت. رپورٹ آف میسکرز بائی گورنمنٹ ٹروپس آر رپورٹڈ. ڈسٹراٹ کا مطلب ہوتا ہے بہت زیادہ پریشان ہونا، اپسیٹ ہونا. ڈسٹراٹ پیرنٹس لوکنگ فار اے رن وے ٹینیجر. ایکسٹریملی سوری. پچ بیٹل کا مطلب ہے وائلنٹ کانفرنٹریشن انوالونگ لارج نمبر آف پیپل، یعنی ایک بہت بڑا جھگڑا جس میں زیادہ تعداد میں لوگ شامل ہوں. اسٹوڈنٹس انگیجڈ ان پچ بیٹلز ود دا پولیس. اسیلینٹس کا مطلب ہوتا ہے اٹیکرز. دا پولیس ہیو نو فرم لیڈز اباؤٹ دا آئیڈینٹی آف ہز اسیلینٹ. سوری اگین، آپ جیسے دیکھ سکتے ہیں کہ میرا جو گلا ہے وہ سچ میں ٹھیک نہیں ہے. چلیں. پریمیسز کا مطلب ہے پلیس. دا کمپنی ہیز موو ٹو نیو پریمیسز.
کارنیج کا مطلب ہے میس مرڈر، بہت زیادہ تعداد میں قتل کرنا. Sorry again. The bombing was timed to cause as much carnage as possible. Kindly agonizing, lapses, thwarted, dulls, lured, light, inertia, monumental, seared, stonewalled, foiled اور negate آپ خود کر لیجیے گا. I'm not feeling well. اپنا خیال رکھیے گا جی. السلام علیکم.